دیکھیے ایک تو آج ان کی خیریت دریافت کی ہے جو ان کے اوپر پچھلے دنوں قاتلانہ حملہ ہوا اور ان کی صحت یابی کے لیے ہم آگ ہوئے ہیں. آج اسے ملکی جو معاملات ہیں جو موجودہ سیاسی انتخابی صورتحال ہے اور اس میں ان کا یہی موقف ہے کہ ایماندار صادق امین کی عادت آئے جو پاکستان کے اندر جو ہے وہ بہتری لے کر آ سکے اور ان کا ہماری جو باہمی دلچسپی کے امور ہیں اس کے اوپر بات چیت ہوئی ہے اور انہوں نے دعا فرمائی ہے پاکستان تحریک انصاف کی کامیابی کے لیے, عمران خان کی کامیابی کے لیے کہ وہ وزیر اعظم منتخب ہو کے ملک اور قوم کی خدمت کر سکے اور انشاءاللہ جو مشائق کا رول ہے جو کردار ہے اس کو بھی کسی صورت بھی جو ہے وہ تحریک انصاف نظر انداز نہیں کرے گی بلکہ اس کو بھی ساتھ لے کے چلے گی. کوئی عمران خان صاحب کی ملاقات کا بھی کوئی ٹائم آپ کا کوئی ڈیسائڈ ہوا ہے کوئی جی الیکشن سے پہلے؟ جی ابھی چونکہ عمران خان انتخابی مہم کے دوران جلسے و جلوس میں ہیں اور ان کے وفد سے انشاءاللہ ہمارا رابطہ بھی رہے گا, ملاقات بھی رہے گی اور جیسے ہی خان صاحب جو فری ہوتے ہیں تو ملاقات کا شیڈول بھی رہے گا. تو کیا کوئی حمایت کا اعلان بھی آپ کو نظر آیا ہے مطلب حضرت صاحب جی حضرت صاحب نے دعا فرمائی ہے اور دعا جو ہے وہ میں حمایت ہی سمجھتا ہوں.